أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پورے معاشرے میں امن و سلامتی کی فضا قائم فرما دے. مسلمانوں کے ذہنوں میں جو ایک دوسرے کی طرف سے غلط فہمیاں ہیں انہیں دور فرما دے. غلط فہمیاں کیسے ہوتی ہیں؟ غلط فہمیاں ہوتی ہیں دوری بنانے سے، دور ہو جانے سے، اور صرف سنی سنائی باتوں پر یقین و اعتماد کرنے سے. ہم کھلے طور پر یہ دعوت دیتے ہیں کہ ادھر ادھر سے سننے کے بجائے اور سنی سنائی باتوں پر یقین و اعتماد کرنے کے بجائے کبھی آ کر ہم سے بھی ہمارے مسلک کے بارے میں پوچھئے، ہمارے مکتب فکر کے بارے میں ہم سے پوچھئے. ہم جو بتائیں گے وہ معتبر ہوگا، ہم جو بتائیں گے وہ صحیح ہوگا. دوسرے اور خاص طور پر مخالفین کے کہنے اور سننے کی بنیاد پر آپ جو نظریہ بنائیں گے وہ نظریہ غلط ہوگا اور وہ گمراہی کا راستہ ہوگا. اس لیے جس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اسی سے معلوم کریں کہ اس کا نظریہ کیا ہے، اس کا عقیدہ کیا ہے، اس کا منہج و مسلک کیا ہے. آج بھی کچھ لوگ ہیں جو تخریب کاری کو اپنا شیوا بنائے ہوئے ہیں، اور بقول شاعر آج بھی لوگ اس طرح کی صورتحال پیدا کرتے ہیں جیسا کہ اکبر نے کہا تھا، رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں، رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. تو ہماری مخالفت کی جاتی ہے اس کا سبب ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی خالق و مالک نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں ہے. جن لوگوں نے بندوں کو مشکل کشا بنا لیا ہے وہ پریشان ہے اس کلمے سے، وہ پریشان ہے اس دعوت سے. جب یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی دستگیر نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی غوث نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی حاجت روا نہیں، تو لوگ پریشان ہوتے ہیں. جنہوں نے کمزوروں کو، بندوں کو، غلاموں کو اور بھیک منگوں کو اور فقیروں کو اپنا داتا بنا لیا ہے، اپنا دستگیر سمجھ لیا ہے، اپنے لیے غوث سمجھ لیا ہے. کیوں؟ یہ میں توہین کی بات نہیں کر رہا ہوں. اللہ نے سارے لوگوں کو فقیر کہا ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم سب اللہ کے فقیر ہو، اللہ کے محتاج ہو. ہم سب فقیر ہیں، ہم سب منگتے ہیں اللہ رب العالمین کے دربار کے. تو منگتے کو منگتے کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہیے. جب ہم یہ کہتے ہیں تو لوگ پریشان ہوتے ہیں اور اسی لیے مخالفت کی جاتی ہے. تو میرے بھائیو، یہ جاہلانہ مخالفت سے پرہیز کرنا چاہیے. سیکھو، معلوم کرو، اللہ کی کتاب کا مطالعہ کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھو، سنت نبوی کا مطالعہ کرو، تو معلوم ہوگا کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، آپس میں اتحاد قائم رکھنا چاہیے، آپس میں محبت اور انسیت قائم رکھنی چاہیے، اور انتشار و افتراق سے، نفرت سے، بغض و عداوت سے، عناد سے پرہیز کرنا چاہیے. میں شکر گزار ہوں اپنے علماء کرام کا کہ جنہوں نے اپنی عدیم الفرصتی کے ہوتے ہوئے ہمارے درخواست کو قبول کیا اور یہاں تشریف لا کر آپ حضرات کو اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سنائیں. شیخ صاحب، شیخ رضا اللہ صاحب تو کل علیل تھے، بات ہوئی تو کہا طبیعت ٹھیک نہیں ہے. میں نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے، اللہ ٹھیک کر دے گا انشاءاللہ، آپ ضرور کل تشریف لائیں گے. اللہ نے ہمت دی اور گھنٹے بھر سے زیادہ شیخ نے کھڑے ہو کر تقریر کی. اللہ تعالیٰ شیخ کو صحت و عافیت سے رکھے اور ہر طرح کی بیماری سے آپ کی حفاظت فرمائے. اسی طرح شیخ محمد رحمانی بھی عدیم الفرصت ہونے کے باوجود ہماری گزارش پر یہاں تشریف لائے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. بھائی عاقل صاحب بھی تشریف لائے، اور بھی ہمارے دیگر احباب تشریف لائے ہیں، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. اسی کے ساتھ پولیس انتظامیہ کا بھی ہم شکریہ اور دھنیواد کرتے ہیں کہ انہوں نے نہایت بہترین انتظام کے ساتھ اس سڑک پر جہاں سواریاں چل رہی ہیں اور یہ شاہراہ ہے، یہاں پر اس جلسے کے انعقاد اور انتظام میں ہماری مدد کی. ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں،
اور ان کا بھی دھنیواد کرتے ہیں. ہمارے تمام کارکنان اور رضاکاران شکریہ کے مستحق ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. دعا فرما لیں اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو, ہماری اس بیٹھک کو قبول فرمائے, اور رب العالمین کمزور مسلمانوں کی مدد فرمائے, اللہ تعالیٰ مظلومین کی مدد فرمائے, اہل توحید کی مدد فرمائے, اور دنیا بھر میں جہاں بھی مسلمان انتشار فساد اور پریشانیوں سے دوچار ہیں رب العالمین سب کی مدد فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. جلسے کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے.